قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. صدر اجلاس، علماء کرام، ائمہ اعظام، نوجوان ساتھیوں، بہت ساری باتیں سن چکے ہیں اور ہمیں آخر میں کچھ تھوڑا سا موقع ملا ہے 20 منٹ کا. ہم کوشش کریں گے اسی میں کچھ باتیں بیان کرنے کی، اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. چونکہ ہمارا موضوع جو ہے وہ 10-20 منٹ کا تو نہیں ہے، کچھ لمبا ہے، جیسے کہ شاید آپ لوگوں نے سنا بھی ہوگا. بہرحال وقت کی تنگی کے بنا پر ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ اس میں بھی خیر رکھے. اور شیخ مقیم نے کہا کہ رات کو جتنا چاہیے گا بولیے گا، یہ بھی جتنا چاہیے گا بولیے گا. بہرحال دوستو، جو ہمارا موضوع ہے آپ لوگوں نے سنا ہوگا، پیش آمدہ یا درپیش اہم مسائل اور ان کا فہم اور ان کی صحیح تعبیر. ہمارے سامنے ایک دو فتنے نہیں ہیں، ہزاروں فتنے ہمارے سامنے ہیں، جو کچھ دنیاوی ہیں، کچھ دینی ہیں، کچھ سیاسی ہیں، کچھ سماجی ہیں، عقائد کے فتنے بھی ہیں اور اعمال کے بھی فتنے ہیں. تب دو چیزیں ہیں، ایک تو فتنوں کی وضاحت، دوسرے ائمہ اور دعات کی ذمہ داریاں، وہ کیسے مقابلہ کریں. تو میرے بھائیوں، سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ آئیں اختصار کے ساتھ ہم علماء، دعات، ان کی ذمہ داریاں سمجھیں. حدیث بڑی مشہور صحیح بخاری اور مسلم کی، اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا، اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کو بہت 20-25 مقامات پر جو اپنے صحیح کے اندر نقل کیا. ایک مقام یہ بھی ہے کہ لوگوں کی، حکام کی ذمہ داریوں کی، اولو الامر کی ذمہ داریاں، کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیتہ، تم میں سے ہر انسان ذمہ دار ہے اور قیامت کے دن اس شخص کو اس کی ذمہ داری کے متعلق پوچھا جائے گا. کیا پوچھا جائے گا؟ احافظ ذالک ام ضیعہ، اس نے ذمہ داری مکمل ادا کی یا اس نے ادا نہیں کی، اپنی ذمہ داری ضائع کر دی. تو سب سے پہلے
ہمارے دعات، ہمارے علماء، ہمارے ائمہ جو ہیں، جس میں ہمارے یہ اساتذہ بھی ہیں، ہر ایک کو اپنی ذمہ داری للہ فی اللہ ادا کرنی چاہیے. اس ذمہ داری میں کوتاہی ہوئی تو کلکم راعن و کلکم مسئول، ہر ایک کو قیامت کے دن پوچھا جائے گا. ہمیں بات یاد آئی، غالب قطان بہت بڑے محدث، ہارون رشید جب حج کرنے کے لیے آیا تھا تو ہارون رشید کے ساتھ ایک محدث غالب قطان رحمت اللہ علیہ بھی تھے. ہارون رشید جب طواف افادہ سے فارغ ہوا اور صفا مروہ کی سعی کرنے کے لیے کھڑا ہوا، گیا اوپر اور نگاہ ڈالی تو تا حد نگاہ آدمی ہی آدمی، حاجی ہی حاجی نظر آ رہے تھے. اس موقع پر ہارون رشید کے زبان سے اتنا نکلا، واہ اللہ نے کیسی بادشاہت مجھے عطا کی، تا حد نگاہ جتنے آدمی نظر آ رہے ہیں ہماری ہی رعایا کے ہیں، کہیں آسمان سے نہیں اترے ہیں. یعنی اشارہ کیا تھا، جتنے آدمی حاجی آئے ہیں جہاں کے بھی رہنے والے ہوں وہاں حکومت ہماری ہی ہے. ذرا فخری انداز میں اس نے کہا. عالم دین وہاں موجود تھے، غالب قطان، انہوں نے کہا حضرت مبارک ہو، واقعی اللہ نے آپ کو بہت بڑی حکومت عطا کی، آپ نے صحیح کہا، جتنے لوگوں پر آپ کی نگاہ جا رہی ہے یہ سب کے سب آپ ہی کی رعایا میں ہیں. لیکن بڑا خوش ہو گیا، مولوی صاحب نے ہماری تائید کر دی. کہا لیکن یاد رکھنا، جتنی بڑی آپ کی حکومت ہے اگر اس میں کوئی ایک آدمی دکھی بھی رہا مظلوم، تو قیامت کے دن اللہ آپ ہی سے پوچھیں گے، ہم سے نہیں پوچھیں گے. یہ ایسی نصیحت تھی، مورخین نقل کرتے ہیں واللہ کہ ہارون رشید کو اپنی ذمہ داری کا اتنا احساس ہوا اور اس قدر وہ متاثر ہوا اس نصیحت سے کہ جب رونے لگا تو لوگ اپنی دستیاں دے رہے تھے آنسو پوچھنے کے لیے، اس کا اپنا کپڑا آنسو پوچھتے پوچھتے گیلا ہو چکا تھا. اللہ تعالیٰ یہ ذمہ داری کا احساس ہمارے اندر بھی پیدا کرے، ہماری کیا ذمہ داری ہے. اسی سلسلے میں دوستو ہم نے سورۃ المائدہ کی دو آیتیں تلاوت کی، آیت نمبر 62 اور آیت نمبر 63. وَتَرَى كَثِيرًا مِّنْهُمْ يُسَارِعُونَ فِي الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ وَأَكْلِهِمُ السُّحْتَ لَبِئْسَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. آپ دیکھیں گے یہود و نصارہ ہیں، کوئی ایسی برائی نہیں جو اس وقت یہود و نصارہ نہ کر رہے ہوں. شرک بھی کرتے ہیں، کفر بھی کرتے ہیں، حرام بھی کھاتے ہیں، سود بھی لیتے ہیں، رشوت بھی لیتے ہیں، اور ہر وقت برائیوں کے حرام کاموں، برائیوں اور حرام کاموں میں بڑی کوششیں بھی کرتے رہیں گے. اللہ نے فرمایا لبئس ما کانوا یعملون، کتنا برا ہے جو یہ ان کے عوام یہود و نصارہ کر رہے ہیں. اللہ اکبر، یہ ہے جاہلوں کا کردار، امت کا کردار، عوام کا کردار. وہ شرک بھی کر رہے ہیں، کفر بھی کر رہے ہیں، حرام کاریاں بھی کر رہے ہیں، سود اور رشوت بھی لے رہے ہیں، لیکن اللہ نے فرمایا لبئس ما کانوا یعملون، بہت ہی برا یہ لوگ کر رہے ہیں. یہ بات ہو گئی. اگلی آیت لولا ینہاہم الربانیون، ان کے عوام تو برائیاں کر ہی رہے ہیں لیکن اب ان کے ہاں دوسرا اصلی گروہ جو ہے، لولا ینہاہم الربانیون والاحبار، احبار اور ان کے ربانین، ان کے علماء، ان کے پیشوا، ان کے ذمہ دار، ان کے خطبہ، ان کے دعات، ان کے مبلغین اور ان کے دین کے علم بردار، لولا ینہاہم الربانیون، ان عوام کو حرام کاموں سے، غلط کاموں سے آخر روکا کیوں نہیں. اللہ رب العالمین نے سارا قصور لا کر کے مولویوں پر ڈال دیا، سارا قصور دعات اور مبلغین اور ائمہ پر ڈال دیا. وہ تو کر ہی رہے ہیں، جاہل ہیں، وہ تو نادان ہیں، وہ بیوقوف ہیں، لیکن لولا ینہاہم الربانیون والاحبار، ان کو غلط کام کرتے ہوئے، ان کو برائیاں کرتے ہوئے، رشوت اور سود لیتے کھاتے ہوئے، ان کے علماء، ان کے مشائخ ان کو کیوں نہیں منع کرتے. آگے اللہ نے فرمایا لبئس ما کانوا یصنعون. فرق محسوس ہوا ہوگا، جاہلوں کی برائی کے لیے اللہ نے کیا لفظ استعمال کیا، کیا زور سے بولو،
یعملون. اور مولانا صاحب کے لیے دعات اور مبلغ کے لیے مبلغین کے لیے نہ یفعلون کا لفظ استعمال کیا نہ تو یعملون کا. کون سا لفظ استعمال کیا؟ یصنعون. یہ کسی کام کے کرنے کے لیے تین الفاظ ہیں، فعل، عمل اور صنع. کتنے؟ تین. ان میں بڑا فرق ہے، مفسرین کہتے ہیں فعل ایک عام لفظ حرف ہے، عام معنی ہے، اچھائی بھی برائی، فعل الخیر دہرکم، نیکی کے لیے بھی برائی کے لیے بھی، اور عمل جو ہے یہ ایسا لفظ ہے کہ آپ سے بلا مقصد کوئی کام ہو جائے اس کو بھی کیا کہتے ہیں؟ عمل. لیکن صنع، اسی سے جو لوگ عرب میں رہتے ہیں جانتے ہیں، کہا جاتا ہے مصنع. فیکٹری کو کیا کہتے ہیں؟ مصنع. یہاں عمل نہیں ہے، یہاں فعل نہیں ہے. لبیس ما کانوا یصنعون، بہت ہی برا کیا ان مولویوں نے، ان پیروں نے، ان کے مشائخ نے، ان کے دعات نے، ان کے مبلغین نے. کیا؟ لبیس ما کانوا یصنعون. یصنعون کے معنی کیا ہوتا ہے؟ صنع کے، کسی چیز کو خاص مقصد کے تحت، ارادے کے تحت، اپنے فائدے کے لیے کوئی چیز کیا جائے تو وہاں لفظ صنع کا استعمال ہوتا ہے. بڑا فرق ہے. جاہل تو کر ہی رہے تھے، لیکن ان کے علماء کا جرم اللہ تعالیٰ نے جاہلوں سے بڑا قرار دیا. کیوں؟ نظرانے کے پیش نظر. ہم کہیں گے تو غصہ ہو جائیں گے، ہم کہیں گے تو ایک ممبر ٹوٹ جائے گا ہم سے. اسی لیے اپنے مقاصد، آمدنی کے پیش نظر ان کے علماء اور مشائخ نے عوام کو گناہوں اور برائیوں سے نہیں روکا. اللہ تعالی ہم سب کو اپنی اپنی ذمہ داری نبھانے کی توفیق نصیب فرمائے. آئیے میرے بھائی، فتنے کیا ہیں ہمارے سامنے؟ بڑے فتنے ہیں. ہم نے چند فتنوں کو سوچا ہے رکھنے کے لیے، لیکن وہ بھی پورا نہیں ہوگے. نمبر ایک، سب سے بڑا فتنہ اس دور کا جو ہے، ہمیشہ بلکہ سب سے بڑا فتنہ خوارج کا ہوتا ہے. جانتے خوارج؟ اور آج بھی پوری امت کو اسی نے فتنے میں لپیٹ رکھا، خوارج کا. خوارج یہ بڑا خطرناک فتنہ ہوتا ہے. اللہ اکبر. یہی خوارج ہیں جنہوں نے نبی علیہ السلام پر بھی تنقید کیا. اللہ اکبر. خوارج کو سمجھیں، جن کے متعلق نبی علیہ السلام کی بہت ساری حدیثیں ہیں. ایک حدیث سنا دیتے ہیں تو بات بڑی واضح ہو جائے گی اور سمجھ میں آئے گا کہ خوارج کیا ہے. آج ہماری سب سے بڑی ذمہ داری اس اسٹیج سے لے کر کے ممبر تک، ہمارے آفس، مدارس، مساجد، جتنے ہمارے سینٹر ہیں، سب سے بڑا فتنہ ان کے سامنے دوستو آج خوارج کا ہے. خوارج کا فتنہ کیسے ہوتا ہے؟ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اپنے صحیح میں حدیث نقل کیا اور حدیث کے راوی بھی ہیں علی رضی اللہ تعالی عنہ. اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا، یاتی فی آخر الزمان قوم سفہاء الاحلام خدساء الاسنان یقولون من قول خیر البریت. اللہ اکبر. یمرکون من الدین کما یمرک السہم من الرمیت. آپ نے ارشاد فرمایا، میرے امت میں آخری زمانے میں، آخر میں ایسے لوگ پیدا ہوں گے، ذرا غور سے سننا، خدساء الاسنان، بوڑھے نہیں ہوگے، سب نوجوان اور کم سن ہوں گے. بوڑھوں کو تو بیوقوف سمجھیں گے، یہ بوڑھا کچھ سمجھتا نہیں. ذرا یاد رکھنا اس فتنے کو. آج کتنی بڑی ذمہ داری ہے. سب سے پہلی نشانی کیا؟ خدساء الاسنان، بالکل نو عمر ہوں گے. کسی کی عمر 18 سال کی، کسی کی 20 سال کی، کوئی بوڑھا نہیں ہوگا. سفہاء الاحلام، نمبر دو، بیوقوف ہوں گے، کم عقل ہوں گے، اور ان کا کام ہوگا اکابر کو، بڑے کو، علماء کو، بوڑھوں کو، تجربے کاروں کو بیوقوف اور احمق سمجھنا، نادان سمجھنا، یا کم سے کم یہ کہیں یہ
دین کا کام ہمیں کرنے نہیں دیتے ہیں, کہیں گے ارے گائے کی قربانی کا پابندی لگ گئی ہے, یہ چیز کو اللہ نے حلال کیا ہے, اور یہ مولانا کہتے ہیں صبر کرو صبر کرو, یہ بیوقوف لوگ ہیں, حق چھپانے والے ہیں, اور ہمارے بارے میں تو کہتے ہیں اس کو یہودیوں سے تنخواہ ملتی ہے, ہاں اسی لیے ایسی باتیں کرتا ہے. غور کرو, سفہاء الاحلام بیوقوف کم عقل ہوں گے, حدثاء الاسنان سب کے سب نو عمر ہوں گے. امام نووی رحمتہ اللہ علیہ کہتے ہیں اللہ کے رسول نے جو نشانی بیان کی اس سے بڑا سبق یہ ملا کہ عقل جو ہے نوجوانوں کی پکی نہیں ہوتی, عقل کن کی پکی ہوتی ہے, ہاں اسی لیے اللہ نبی بھی بناتے ہیں تو 40 سال کے بعد, ہم مجاہد بنتے ہیں تو 20 سال کے اندر, ہاں ہم دھماکہ کرتے ہیں تو 30 سال کے اندر, سمجھ, اور بڑے سمجھائیں تو بیوقوف ان کو سمجھتے ہو, کہتے ہو حق چھپانے والا ہے, یہ حکومت کا پٹھو ہے, سعودیہ نے اس کو پیسہ دے کے مقرر کر رکھا ہے. ذرا غور کرو سمجھو, حدثاء الاسنان کم عمر ہوں گے, نوخیز ہوں گے, سفہاء الاحلام عقل کے بھی کچے ہوں گے, جیسے ہمارے ایک صاحب کہتے ہیں عقل کے نابالغ ہوں گے, ابھی کس کے نابالغ ہوں گے, وہ عقل کے نابالغ ہوں گے وہ. اور ذرا سنو, یقولون من قول خیر البریہ, اس آسمان کے نیچے بسنے والے لوگوں میں بظاہر سب سے اچھی بات کا اعلان کرتا ہوگا, بھائی خلافت اسلامیہ قائم کریں گے, اس سے اچھی بات کیا ہو سکتی ہے. مولوی صاحب تو کہیں گے صرف نماز پڑھو, شیخ الحدیث کہیں گے روزہ رکھو, شیخ مقصود کہیں گے مولوی عمل کرو, خلافت کے بارے میں تو کوئی کہتا ہی نہیں, پوری دنیا میں انقلاب لاؤ, یہ سارے لوگ چھپاتے ہیں. اللہ کے رسول نے فرمایا یقولون من قول خیر البریہ, اس دنیا میں بظاہر اس سرزمین پر آسمان کے نیچے بسنے والے لوگوں میں سب سے اچھی بات ان کے منہ سے نکلے گی, لیکن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کلمۃ حق, سنا ہے نا کلمۃ حق ارید بہ الباطل, حضرت علی نے دور علم تھا, انہوں نے سمجھا, تجربہ تھا, علم میں پختگی تھی, انہوں نے کہا کلمۃ حق ارید بہ الباطل, اللہ اکبر, اور اٹھایا ان الحکم الا للہ, حد ان خارج خوارج سے پہلے دنیا میں کسی نے قرآن اٹھا کے نہیں کہا تھا, اتنا بڑا کام انہوں نے کیا. لوگو ان الحکم الا للہ, حکم صرف قرآن کا چلے گا. دیکھا بات کتنی اچھی تھی, ہاں نہ کبھی ابو بکر نے قرآن اٹھایا تھا, نہ کبھی عثمان نے اٹھایا تھا, نہ عمر نے کبھی ایسی دعوت دی تھی زوردار جیسے یہ بے ایمان نے دعوت دی. علی نے کہا کلمۃ حق ارید بہ الباطل, لوگو دھوکہ نہ کھانا, یہ من قول خیر البریہ, سب سے اچھی بات کریں گے, کائنات اس سے اچھی بات کرنے والا کوئی نہیں ہوگا. لیکن اللہ کے رسول نے کیا فیصلہ کیا, اب ذرا سنو, یمرکون من الدین, یہ دین سے ویسے ہی نکل گئے ہوں گے, اپنے اس منہج اپنے اس عقیدے کی بنا پر دین سے ایسے ہی نکل جائیں گے جیسے بندوق کی گولی چلاؤ پاور والی کسی پر چلی اور آدمی تو وہیں گرا, اور گولی جو ہے صاف اتنی اسپیڈ سے گولی گزری ہے کہ جانور کے یا شکار کے گوشت کو بھی گولی سے چپکنے کا چانس نہیں ملا, اتنی اسپیڈ سے گولی نکل گئی. اللہ کے رسول نے فرمایا یہ ایسے ہی دین سے نکل چکے, اب آپ فیصلہ کریں وہ کتنے بڑے مسلمان ہوں گے اور کتنا بڑا دین ہوگا. آگے ذرا سنو, لا یجاوز ایمانہم, زبان پر لا الہ الا اللہ ہوگا, زبان پر ان الحکم الا للہ ہوگا,
زبان پر خلافت اسلامیہ کا قیام ہوگا، اسلام کے اندر انقلاب لانے کا دعویٰ ہوگا، لیکن اللہ کے رسول نے فرمایا سب جھوٹا دعویٰ ہوگا، لا یجاوز ایمانہم، ان کا ایمان زبان پر ہوگا حلق کے نیچے تک اترا ہی نہیں ہوگا۔ میرے بھائیو، ایک بہت بڑا فتنہ، اللہ کے رسول اس تقسیم کا مال تقسیم کر رہے ہیں، ان کو دیا، ان کو دیا، ان کو دیا۔ ایک دوڑا ہوا آیا، کہا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یا محمد، آپ نے، آپ ادرو اتق اللہ، اللہ سے ڈرو اور انصاف سے تقسیم کرو، آپ اللہ کا مال، مال غنیمت تقسیم کر رہے ہیں، لیکن آپ عدل و انصاف سے تقسیم نہیں کر رہے۔ سوچو، اتنے بڑے عالم بن جاتے ہیں اور اتنا ان کو اپنے علم پر فخر ہوتا ہے کہ نبی پر بھی اعتراض کر گزرتا ہے۔ اللہ اکبر، اگر اس زمانے میں یہ خوارج نبی پر اعتراض کر سکتے ہیں تو آج علماء پر اعتراض کر دینا کوئی تعجب کی بات ہے نہیں ہے۔ لیکن سوچو، اعتراض کون کر رہا ہے؟ لا یجاوز ایمانہم، ان کا ایمان، ان کا دین، ان کا اسلام، ان کا تقویٰ حلق کے نیچے اترے گا نہیں، صرف زبان پر ہوگا۔ اور ذرا سنو، ایک حدیث کے اندر اللہ رسول نے ارشاد فرمایا، یحسنون القول ویسیئون العمل، باتیں بڑی اچھی کریں گے، باتیں جتنی اچھی کریں گے کردار اور عمل کمبختوں کے اتنے ہی برے ہوں گے۔ یہ ساری علامتیں کس نے بیان کیا؟ اللہ کے رسول نے۔ تو میرے بھائیو، سب سے بڑا فتنہ خوارج کا ہے، اور یہ خوارج ہمارے ہاں بھی مختلف انداز سے پیدا ہوتے رہے، اور ہمیشہ ہم کہتے ہیں اپنے دعات سے، اپنے ائمہ سے۔ الحمدللہ، ہمارے ہند بر صغیر میں، جب خاص طور سے ہندوستان میں خارجیت کی دعوت شروع ہوئی، اس وقت الحمدللہ ساری دنیا سوئی ہوئی تھی، ہمارے علماء اہل حدیث ڈٹ کر مقابلہ کرتے رہے۔ اسی لیے آج بوا کے دہن ہم اعلان کرتے ہیں، عربوں میں جہاں عرب کے لوگ آباشندے تھے، جو کتاب و سنت کو ڈائریکٹ سمجھنے والے تھے، انہوں نے خارجیوں کو، دور حاضر کے خارجیوں کو نہ پہچانا، ان کے مقابلے کے لیے کھڑے نہ ہوئے، آج ساری پریشانیاں آ گئی وہاں۔ الحمدللہ، ہندوستان کی سرزمین پر جب خوارج نے سر اٹھانا، اوئن الحکم الا للہ ومن لم يحکم بما انظر اللہ فاولئک هم الکافرون فاولئک هم الظالمون فاولئک هم الفاسقون، یہ زما کلمۃ حق ارید بہ الباطل کے تحت جب انہوں نے نعرہ لگایا، اورنگ آباد سے نکلے، اٹھے، حیدرآباد میں قرار داد پاش کی، اور پوری دنیا کے اندر ہنگامہ کرنے لگے۔ جہاں انہوں نے خارجیت پھیلانا شروع کیا، سب سے پہلا مرد مومن جو اس فتنے کو کچلنے کے لیے اٹھا، نہ کوئی ڈاکٹر تھا، نہ کوئی انجینئر تھا، نہ کوئی لیڈر تھا، ایک بنیا نشین عالم دین تھا۔ سب سے پہلے جو قلم اٹھایا، شیخ الاسلام مولانا ثناء اللہ مرسری رحمت اللہ علیہ تھے۔ پھر یہیں آپ کے شہر بامبے میں رہ کر کے مسجد مومن پورہ میں ایک عرصے تک قیام کر کے سید مولانا داؤد راز رحمت اللہ علیہ نے باقاعدہ قلم اٹھایا، مولانا عبداللہ روپڑی نے قلم اٹھایا، ہمارے علماء شیخ الحدیث مولانا اسماعیل صاحب گجران والا رحمت اللہ علیہ نے بکھیے بکھیر دیے، ہندی کی چندی کر دی گئی، جس کی بنا پر آج الحمدللہ ہماری جماعت اور ہمارا ملک خارجیوں کے بڑے فتنے سے محفوظ ہے۔ اور یہ ساری مہربانی کس کی؟ اللہ کے بعد جماعت اہل حدیث کی۔ فتنے اٹھے ہیں، کوشش کی ہے، ہماری مسجدوں پر بھی قابض ہونے کی کوشش کی گئی تھی، لیکن الحمدللہ ہمارے علماء کی زبان، ہمارے علماء کا قلم، ہمارے علماء کی تقاریر، ہمارے علماء کے محاضرات ایسے ایسے ہوئے کہ اس کی بنا پر پردہ فاش ہو گیا اور زیادہ کامیابی حاصل نہ ہوئی۔ تو دوستو، پہلا فتنہ کیا ہے؟ ہندوؤں کا۔ ارے یار، ہندو تو کم سے کم تم کو کہتا ہے میاں بھائی، اور خارجی تو کہتا ہے بڑا کافر یہ ہے۔ میں ثبوت لے کر کے آیا تھا، شاید رات کو دکھا بھی دوں۔ مسلم ملک میں مکہ میں رہنے سے
مسلم ملکوں میں رہنے سے تو میں زیادہ پسند کرتا ہوں یہودیوں کے ساتھ تل ابیب میں جا کر کے آباد ہو جائیں۔ یہ ہے خارجی ذہن، یہ ہے فتنہ۔ اور ریکارڈ ہے آج تک نہ انہوں نے ہندوؤں سے جہاد کیا، نہ عیسائیوں سے کیا، نہ یہودیوں سے کیا، ہمیشہ اگر قتل کیا تو کس کو کیا؟ مسلمانوں سے کیا۔ اللہ تعالیٰ اس فتنے سے بچائے۔ پانچ منٹ، دس منٹ اور ہیں ہمارے پاس۔ نمبر دو، دوسرا فتنہ میرے بھائیوں بڑا اہم ہے، کیا بتائیں؟ کشور دیش، ہاں نہیں نہیں گھر کا کھانا کھائیں، بھوک لگی، ہاں اسپیکروں کا۔ دوسرا فتنہ کیا ہے؟ اسپیکروں کا۔ اسپیکر سمجھتے ہیں نا، پینٹ شٹ ٹائی اور یہ کیا ہے میرے بھائی؟ یہ کوئی معمولی فتنہ نہیں ہے جس کا مقابلہ آج آپ کو کرنا ہے۔ اللہ اکبر۔ اسی لیے نبی علیہ السلام کی حدیث، مرفوع حدیث سن لیں، اللہ کے رسول عبداللہ بن عباس مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ساتھ فرمایا، انکم فی زمان، اللہ نے فرمایا انکم فی زمان، تم لوگ اللہ کے فضل و کرم سے ایک ایسے زمانے میں زندگی گزار رہے ہو۔ کیسے زمانے میں؟ ماشاءاللہ، کثیر فقہاؤہ اور قلیل خطباؤہ، کہنے والے کم ہیں، تقریریں کرنے والے کم ہیں، لیکن علم رکھنے والے زیادہ۔ الحمدللہ، علم رکھنے والے زیادہ اور کہنے والے اسپیکر کم، بردر کم، وہ تو زیادہ اسپیکر کم ہیں۔ سمجھ گئے؟ علم ہے، کتاب و سنت کا فہم ہے، عمل کرتے ہیں، اصلاح کرتے ہیں۔ نمبر دو، دوسری چیز کیا ہوگی؟ کس قلیل، تھوڑے ہیں سوال کرنے والے اور زیادہ ہیں دینے والے، دینے والے زیادہ ہیں۔ العمل فیہ خیر من العلم، اس ماحول میں علم سے بڑی بہتر خیر و برکت کی چیز کیا ہے؟ جو علم ہے اس پر تم عمل کر لو۔ اللہ اکبر۔ ثم یأتی، پھر ایک زمانہ ایسا آئے گا، ایسا آئے گا، قلیل فقہاؤہم، علم رکھنے والے کم ہوگے، اسپیکر اور تقریر کرنے والوں کی بھرمار ہوگی، کہیں نہیں اسٹیج پر جگہ ہی نہیں رہے گی۔ تین دن تک کانفرنسیں ہوگی، جب ہی تقریر کرنے والے ختم ہی نہیں ہوگے، اور تقریر بھی ہوگی کیسے؟ قلیل فقہاؤہم، علم کم ہوگا، کثیر خطباؤہم، تقریر کرنے والے زیادہ ہوں گے، علم کا فقدان ہوگا۔ آگے اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا، سوال کرنے والے زیادہ ہوں گے اور دینے والے کم ہو گئے۔ اس زمانے میں جب یہ ماحول ہو، کہنے والے زیادہ، کہنے والے زیادہ اور علم والے کم، تو اس وقت کیا ہوگا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس زمانے میں عمل سے کہیں بڑا عمل سے بھی کئی گنا خیر و برکت کی چیز ہوگی علم حاصل کرنا۔ اور کتنی بڑی جہالت ہے معلوم ہے؟ ایک ہمارے ساتھ جو آیا، اب حالت ذرا دیکھو علم کی، ایک صاحب نے بڑے اسپیکروں میں سے ٹیلی فون کیا، ہمارے پاس ایک مسئلہ آیا ہوا ہے۔ کیا مسئلہ آیا ہے؟ فلاں انسان نے اپنی بیوی کو طلاق دے دیا اور پھر رجوع کرنا چاہتا ہے۔ میں نے کہا کہ کیسے طلاق دیا؟ ایسی دیا، ایسے دیا، ایسے دیا۔ اچھا، ہمیں تو معلوم نہیں، ذرا سائل سے تحقیق کر لیتا ہوں، علم ذرا دیکھیں، تحقیق کر لیتا ہوں۔ تو میں نے کہا کہ تحقیق کر کے بتائیں۔ تحقیق کر کے بتایا تو میں نے کہا، بات اصل یہ ہے کہ اگر عدت کے اندر ہے تو رجوع کر سکتا ہے۔ ابھی تو کسی نے ہمارے بڑے بیٹے کا نمبر دیا، یہ مولوی کام کا نہیں چلا، دوسرے سے پوچھیں۔ اس کے پاس گیا تو اس نے بھی ایسے ہی بتایا، کہا وہ بھی بتایا، تم بھی بتائے۔ تو وہاں بیٹی نے ٹیلی فون کیا، وہ آپ سے پوچھ، میں نے کہا کہ ہاں۔ تو پھر اس نے میرے پاس ٹیلی فون کیا،
تو کہا کہ کیا؟ میں نے کہا کہ اگر طلاق کے بعد تین مرتبہ عورت کی نماز نہیں چھوٹی تو رجوع کر سکتا. الحمدللہ تب تو میری بیوی کو طلاق ہوئی ہی نہیں. کیوں؟ میری بیوی نماز پڑھتی ہی نہیں تو نماز چھوڑے گی کیا کمبا؟ اللہ اکبر. یہ علم ہے، یہ علم ہے. بڑا خوش الحمدللہ ہماری بیوی کو طلاق پڑی ہی نہیں. کیوں؟ جب پڑھتی ہی نہیں کم وقت چھوڑے گی کیا؟ اس کو اتنی سے بات معلوم نہیں کہ ہاں نماز چھوٹنے کا کیا مطلب ہے. سوچو ذرا سا میرے بھائی، سوچو. یہ جہالت. کثیر خطبہ قلیل، قلیل فقہاؤہ و کثیر خطبہ. تو میرے بھائیو ضرورت ہے علم کی، علم کی آج ضرورت ہے میرے بھائیو. ابھی کل کی بات ہے، ایک صاحب آئے اور انہوں نے صرف دو دن کا دعویٰ، دو دن کی ٹریننگ. کتنی؟ کتنے دن؟ دو دن. اس میں کھانا بھی تھا، پینا بھی تھا، گھومنا بھی تھا، ٹہلنا بھی تھا، کچھ کبڈی بھی کھیلنی تھی، سمجھ گئے نا؟ دعوت کی ٹریننگ میں بھی سب چلتا ہے، سب کچھ کیے. تو دوسرے دن سرٹیفکیٹ دے دی، اب تم دائی بن گئے سب. ایک درجن دائی ماشاءاللہ دو ڈیڑھ دن میں پیدا کر دیا اس نے، ڈیڑھ دن میں. جہاں یو پی میں ان چیزوں کا نام نشان نہیں تھا، آج وہ بھی فتنے سے اس لپیٹ میں آ گئے دو دن میں. یہ تو 10 سال تقریر کریں، علم حاصل کریں، 15 سال یہ کریں، 25 سال وہ کریں. جب بھی تقریر کرنی ہو تو سوچتے ہیں ذرا تو تیاری کر لیں، دیکھ لیں اس کے بعد. اور ماشاءاللہ پتہ نہیں، یہ تو ایسے ہی جیسے کہا جاتا ہے آج دنیا کے سب سے بڑی دعوت و تبلیغ کے سب سے بڑے امیر کے بارے میں آیا، ان کا مرید جب اہل حدیث ہو گیا اللہ کے فضل و کرم سے، تو اس نے میں نے پوچھا کیوں اہل حدیث ہوئے؟ کہا بات اصل یہ ہے، میں اتنی خدمت کرتا رہا، حضرت آئے تو میں ہی پیر دباؤں، میں ہی خدمت کروں، میں ہی بستر لگاؤں، حمام پہلے میں صاف کروں، پھر وہ حمام کے لیے جائے، ہم کو حمام دو مرتبہ صاف کرنا پڑے، ایک اپنے لیے اس کے لیے کرنا پڑے. میں نے تو کہا کیا ہوا؟ کہا کہ سمجھ میں نہیں آیا کہ ہاں سے فارغ ہے، کہیں سے نہیں، کہاں سے پڑھا، کہیں سے نہیں. کہا کہ ایک دن گشت میں نکلے ماشاءاللہ، ایک آدمی کو دروازے کو کھٹکھٹانا، طاقتور انسان نکلا. کہا کیا بات ہے؟ کہا ذرا مسجد میں آ جائیے گا، دین کی بات ہوگی. اس نے ایسا تھپڑ کھینچ کر کے مارا اس دال پر کہ پورے 30 پارے کے قرآن کا علم ہو گیا. وہ پتہ نہیں وہ تھپڑ کون سا پاورفل تھا، ظالم کے تھپڑ سے کتاب اللہ کا علم ہو رہا ہے. تو انہوں حضرت جی نے سوچا بڑا کام کا تھپڑ ہے، بڑا پاورفل تھپڑ. کہا بیٹے اس پر بھی مار دو. اس نے مارا کھینچ کر کے، تو پھر اللہ کے رسول کی ساری حدیثوں کا علم آ گیا. یہ ہے ہمارے یہاں دائیوں کا معیار، تھپڑ کھانے کے بعد بھی عالم بن جا رہا ہے. اسی لیے ایسا علم آیا، کبھی اللہ سے ملاقات کر رہے ہیں، کبھی اللہ سے معانقہ کر رہے ہیں، کبھی اللہ کا فرشتہ آ رہا ہے، اور کبھی واللیل اذا سجا، قسم ہے لمبے زلف والے نبی کی. یہ ساری چیزیں تب کرتا ہے انسان. یہ جو نکلے ہیں لوگ میرے بھائیو، اچھی طرح سے ہمیں یاد ہے، ہم سے ٹیلی فون کیا جا رہا ہے، آج ہم نے رمضان کا روزہ نہیں رکھا ہے، فرض روزہ ہے، رمضان کا روزہ ہے. امام شافعی جو کہا کرتے تھے بغیر علم کے کتاب سے، صرف کتاب سے علم حاصل کرے گا، بغیر علماء سے اور دائی بنے گا تو اپنے علم سے امت کو برباد زیادہ کرے گا، فائدہ کم پہنچائے گا. میرے بھائیو اس فتنے کو، آج کتاب و سنت کی رکاوٹ میں یہ فتنہ جو آ رہا ہے، اس کا سدے باب ان کو نصیحت کی جائے، ان کو سمجھایا جائے اور انہیں بتایا جائے، علم کی رغبت دلائی جائے. بغیر علم کے دعوت کا کام ناممکنات میں سے ہے. تو ہم سے ٹیلی فون کیا، آج 26 رمضان ہے اور کل 27 ہے اور میں روزہ نہیں رکھ سکتی. دائیاں ہیں. کیوں بھائی؟ اصل میں کل مجھے 1 گھنٹے کا لیکچر دینا ہے سب قدر پر، اسی لیے میں آج روزہ چھوڑ دیا ہوں، بعد میں قضا کروں گی. اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں، میں نے کہا اللہ کے بندے آج جمعہ کا دن ہے، 5 گھنٹہ میں نے روزہ رکھ کر کے درس دیا ہے اور 300 کلومیٹر کا سفر کیا ہے،
بھائی بغیر علم کے اگر دعوت دے گا تو رمضان کا روزہ بھی تقریر کرنے کے لیے چھوڑ دے رہا ہے۔ یہ فتنے ہیں، علم کی ضرورت ہے۔ اللہ کے رسول نے اسی لیے ہمیں رغبت دلائی، اے لوگو قل ہادہی سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعنی۔ بہرحال ٹائم ختم ہو رہا ہے، اور تیسرا فتنہ میرے بھائیو اور ہے، کیا ختم کر دیں؟ چلو ہم پھر سے گنا دیتے ہیں۔ تیسرا ماشاءاللہ، چلو چلو آج جمع بین صلاتیں نہیں کر لیں گے، نہیں چلو۔ یہ تیسرا اللہ اکبر میرے بھائیو کیا ہے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا دھوکے کے دھوکے بازوں کے سال آئیں گے، ابن ماجہ کی روایت، کیا آئیں گے؟ سیاتی علیکم سنوات خداعات، چکر بازی کے، دھوکہ دینے کے، فریب دینے کے سال تم پر آئیں گے، اور بڑا بڑے خطرناک ایام ہوں گے۔ وہ ایسا ہوگا اللہ اکبر یصدق فیہ الکاذب، معتبر لوگوں کو تو جھٹلایا جائے گا اور سارے جھوٹوں کو اسلام کا علم بردار سمجھ لیا جائے گا۔ مولوی صاحب اگر حدیث بتائیں گے، نہیں بتاؤ ہم ریسرچ کر لیں گے، حدیث نمبر بخاری کی بتائیں ہم خود ریسرچ کر لیں گے، اور اگر کوئی ایک جاہل بتائے گا، نہیں اسکالر نے بتایا اس نے ریسرچ کرنے کے بعد بتایا، علماء بتائیں تو ریسرچ کرو، اسکالر بتائے تو ایمان لاؤ اور ریسرچ کیا ہوگا، جبکہ اسکالر بھی ماشاءاللہ اللہ ہی رحم کرے۔ آپ نے ارشاد فرمایا وَيُخَوَّنُ فِيهَا الْخَائِنُونَ، امانت داروں پر بھروسہ نہ کیا جائے، اور جتنے خائن چور ہوں علم کے، مال کے، حکومت کے، سارے خائنوں چوروں پر بھروسہ کیا جائے۔ اور ماشاءاللہ وَيَتَكَلَّمُ فِيهَا الرُّعَيْبَذَا، اور اس وقت اس ممبر پر کھڑا ہو جائے گا رُعَيْبَذَا۔ یہ لاؤڈ سپیکر تو چھوٹا سا ہے، اس کے لیے سپیکر بھی بہت بڑا، لاؤڈ سپیکر بھی بڑا چاہیے، کیمرہ مین نہیں چلیں گے، اسپیشل چاہیے، علی گڑھ یونیورسٹی کا فارغ شدہ ہونا چاہیے۔ اللہ اکبر وَيَتَكَلَّمُ فِيهِ الرُّعَيْبَذَا، اور اس وقت رُعَيْبَذَا بات کرے گا۔ سنا ہے کبھی لفظ کیا را واو یا تصغیر کے ساتھ وات اور پھر تا مربوطہ رُعَيْبَذَا، وَيَتَكَلَّمُ فِيهَا الرُّعَيْبَذَا، اور مولوی صاحب کو چانس نہیں ملے گا، ان کو تو آدھے گھنٹے کا چانس ملے گا، اور رُعَيْبَذَا کو تین گھنٹے کا، بلکہ جب تک آپ چاہیں کہتے رہیں الرُعَيْبَذَا کی بات آئے گی، رُعَيْبَذَا ہوگا۔ صحابہ نے کہا یا رسول اللہ تین باتیں تو سمجھ گئے، خداعات بھی سمجھ گئے، اور یخور فی الخائن ویصدق فی الکاذب، لیکن رُعَيْبَذَا کیا چیز ہے؟ آپ نے ساتھ میں بد عمل، بد کردار، بے علم، بڑی بڑی باتیں کرنے لگے، لوگوں کے مسائل حل کرنے لگے، جہاں معاملہ دین کہاں جائے، جہاں فتاوے کہاں جائے، وہ بڑے بڑے فتوے دینے لگے، اور ایسے فتاوے ماشاءاللہ کہ مت پوچھیں۔ اگر دو چار مثالیں دوں گا تو ٹائم ختم ہو جائے گا، اللہ تعالیٰ عمل کے توفیق نصیب فرمائے۔ اب اسی پر بات ہم ختم کر دیتے ہیں، آخر میں ایک منٹ اور لیں گے آپ لوگوں سے اجازت ہے، ایک منٹ، اگر اس کے پیچھے کم سے کم ڈبل زیرو لگانے پڑیں گے، لیکن صرف ایک بار۔ میرے بھائیو سارے فتنوں کا علاج کیا ہے؟ ائمہ کی ذمہ داری تو ہی ہے۔ سب سے بڑا فتنہ آج ہمارے ہاں علماء سے رابطے کو توڑ لینا ہے، سب سے بڑا فتنہ۔ مسجد کے امام عالم ہے، مفتی ہے، اس سے کوئی رابطہ نہیں، الحمدللہ یہاں مفتی ہے، مفتی سے کوئی ضرورت نہیں۔ میرے بھائی علماء سے روابط توڑ لینا یہ تباہی اور بربادی کا سبب ہے۔ اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا لا یزال الناس بخیر، میری امت برابر خیر و برکت پر، اور یہ بھی سمجھ لو یہ اہل حدیث ہمیشہ اس وقت تک اہل حدیث رہیں گے، کب تک؟
ما اخذو علم من الاکابر، جب تک اکابر سے علم حاصل کریں گے، فتویٰ لینا ہوگا تو آفس میں جائیں گے، دار جامع رحمانیہ میں جائیں گے، ان علماء سے پوچھیں گے، اور جہاں اسپیکر سے پوچھنے لگے، اسکالر سے، اب سمجھ جاؤ علماء سے کٹ گئے، تو ہم تو ڈوبے ہیں سنم، تجھے بھی لے ڈوبیں گے۔ لا یزال الناس بخیر ما لا یزال الناس بخیر، ہمیشہ علماء سے رابطہ رہے، اور علماء ہی مسائل کا حل کریں گے۔ اور شاید میں نے کبھی بتایا ہو، جب پوری دنیا کے اندر پورے دنیا کے اندر شرک و بدعات پھیلا ہوا تھا، بڑی مشکلات تھیں، اس وقت بھی سارے فتنوں کا مقابلہ علماء نے کیا ہے، اور قیامت تک انہی علماء ہی کو اللہ تعالیٰ نے کتاب و سنت اور دین کی حفاظت کے لیے مقرر کیا ہے۔ ان کا دامن چھوڑ دینے کے بعد آدمی کبھی نہ تو دین کا کام کر سکتا ہے، اور نہ کبھی فتنے سے امت کو بچا سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ عمل کے توفیق نصیب فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیہ۔